Assalamualaikum. Medicam presents Khelo Pakistan, the Orchid School, Me Body Split. It's all about me. दीगर स्पॉन्सर्स कनेक्ट 2.0, एतमाद ग्रोसरीज, बिन एहसान, A&I ग्रुप ऑफ कंपनीज और इसके साथ ही मैं हूं आपकी होस्ट सहर फातिमा और मेरे साथ यहां मौजूद हैं वक़ारुल हसन। और बात करें हम PSL 8 और PSL 8 के साथ साथ दीगर खेलों के ऊपर भी बात करेंगे और क्रिकेट के ऊपर ही अगर हम बात करें तो उसके जो मुख्तलिफ फॉर्मेट्स हैं उस पर भी बात करेंगे कि कौन सी क्रिकेट इस वक्त जो है वो खेली जा रही है पाकिस्तान में, कौन सी ज़रूरत है और किस तरह की जो है हमारी टीम को इस वक्त मुत्तहिद और मुनज़्ज़म होने के लिए इस तरह की जो PSL टाइप और जो दीगर लीग्स हैं वो कितनी कारआमद साबित हो सकती हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और ख़ास तौर पे उन मैचेस के हवाले से बात करेंगे जो कि गुज़िश्ता रोज़ थे, जिसके बारे में हम सब पेशगोई करते रहे और हैरान हुए कि वहाँ पे सब कुछ उल्टा हुआ हमें नज़र आया। और अब जो आइंदा होने वाले मैचेस हैं वहाँ पर क्या हो सकता है, ख़ास तौर पे अगर कोयटा पेशावर के मैच की बात करें तो यहाँ पर जो पेशगोइयाँ की गई थी वो क्या कुछ हुई, उस पर भी बात करेंगे। और इस्लामाबाद और लाहौर के दरमियान होने वाले मैच के हवाले से जो पेशगोई की गई थी और जिस पे हम सब लोग मुत्तफिक थे कि हो सकता है कि इस्लामाबाद ही जीत सकता है, लेकिन सिर्फ फरहान फरीद हमारे साथ पैनल पे मौजूद थे जो कह रहे थे कि इस्लामाबाद के बजाय लाहौर को उन्होंने कहा था कि वो जीत सकता है। और हम सब जो थे वो इस्लामाबाद की तरफ इसलिए समझ रहे थे क्योंकि उनकी तैयारी और उनका जो खेल का अंदाज था वो कुछ मुख्तलिफ था। इसी तरीके से एक और जो हमारे पैनलिस्ट थे, जब कोयटा और पेशावर का मैच जारी था तो उसमें कहा जा रहा था कि पेशावर ज़ल्मी जो है वो जीत जाएगा, लेकिन कोयटा के बारे में जो कहा गया था फैज़ान बाखर ने कहा था और वो पेशगोई भी उनकी दुरुस्त साबित हुई। वजूहात क्या रही थी, क्यों उन्होंने समझा था कि कोयटा जो है वो जीत सकता है, इस पर भी हम बात करेंगे। तारुफ करा दूं, हमारे साथ मौजूद हैं फैज़ान बाखर साहब। जनाब खुशामदीद कहेंगे और ज़रूर पूछेंगे कि आपने पेशगोई की और क्यों की। इनके साथ अहमद नदीम साहब हैं, क्रिकेटर हैं। जनाब बेहद शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। इनके साथ ताबिश मीर हमारे साथ मौजूद हैं, आपका भी बेहद शुक्रिया। और प्रोफेसर हसन जावेद साहब, जनाब बेहद शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाएँ। फैज़ान साहब आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। वैसे तो कल हम जो मैच था उसके बारे में इस्लामाबाद और लाहौर के दरमियान समझ ये रहे थे कि गालिबन जो इस्लामाबाद है वो जिस तरह से खेल का मुजाहरा कर रहा है इस्लामाबाद जीतेगा। और उससे कबल जो मैच था उसमें आपने कोयटा की पेशगोई कर दी थी, पहले वहाँ से आते हैं, क्यों आपने की थी? देखिए, मैंने इसलिए कोयटा की पेशगी की थी कि मैं इस बात को समझता हूँ कि कोयटा की टीम हमेशा मुश्किल सिचुएशन में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है और जब आपका कोई चांस ना हो ना, डू एंड डाई, आपने बिल्कुल ज़्यादा आप लास्ट स्टेज पर हो, आखिरी सांसें ले रहे होते तो वो भर के आप ज़्यादा सामने आते हैं। तो कोयटा की जो आखिरी सांसें थी उन्होंने भरपूर सांस लेकर दूसरों को बेदम कर दिया। तो वो कितना ही टारगेट बढ़ाओ मगर जो गप्टिल की उसकी जैसलमेर की इनिंग थी उसने वाजे कर दिया मैच को। और बड़ा खिलाड़ी वही होता है जो हमेशा बड़े मैचों परफॉर्म करता है क्रंच मौके पे। तो मुझे कोयटा का अंदाज़ा है कि कोयटा कैसी टीम है और मैंने इसलिए पहले ही कहा था, सब यहाँ एक तरफ थे कि वो कोयटा हार जाएगा बआसानी, मैंने कहा था नहीं कोयटा जीतेगा। और कल के मैच में मौजूद नहीं था मगर मुझे अंदाजा कि लाहौर जीत की वजह कि लाहौर एक पहले शिकस्त हो चुका है। तो मैंने प्रोग्राम में कहा था, आप साहब ने थे मौजूद अली हसनैन, कि लाहौर ने वो जो हार कर ली ना वो अपनी बस उन्होंने किस्त पूरी कर ली है। उन्होंने अपनी डोज ले लिया, वो जीत की तो जाएंगे क्योंकि इस्लामाबाद भी इस तरह के मैचेस एक आध यूँ कल जो हारी वो भी हुई कि इन्होंने अपनी तैयारी करनी है फॉर द लास्ट 4 स्टेजेस। यही अपनी तमाम लूप होल्स को देखना है, यही तमाम अपनी टीम को जेल करना है, इन 11 को बेटर ऑप्शंस को लेना है ताकि जो नॉकआउट स्टेज होगा उसमें जाकर कोई गलती की गुंजाइश नहीं है। तो 10 मैच हैं, इसमें आप टॉप पर हैं, 2 टीमें लाहौर के अंदर, इस्लामाबाद ऑलरेडी क्वालिफाइड है, तो वो हार जीत डजंट मैटर, बट सिर्फ टॉप पोजीशन की आने की वजह से होता है कि भाई मैं टॉप हूँगा, ज्यादा मैच जीत के तो मैं आसान टीम से खेलूंगा इसलिए, वरना उसकी कोई अहमियत नहीं है। एक हार क्यों जरूरी होती है बूस्टअप के लिए? हाँ, उससे ये होता है कि आपको एक सीखने का मौका मिलता है, ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है, लर्न करने का मौका मिलता है, अपनी गलतियों को अपने खिलाड़ियों को इर्द गिर्द जायजा लेना पड़ता है। क्योंकि T20 क्रिकेट में ना आप छोटे छोटे मौके अगर आप विन नहीं करेंगे तो आप मैच से दूर होते जाएंगे या नजर ना लगे इसलिए हारना भी जरूरी है। ये भी कह सकते हैं, ये भी आप कह सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। चले टोटको पे चल रहे हैं मामला बहुत सारे। जनाब ताबिश की तरफ आएंगे। ताबिश, कल के मैच के हवाले से भी बात करेंगे और लाहौर और इस्लामाबाद के हवाले से आमतौर पर लोग ये समझ रहे थे कि इस्लामाबाद की भरपूर तैयारी है और क्या लाहौर वाकई नजर की वजह से हार गई है या क्या वजह लग रही है? नहीं, हमें ये चीज़ पर गौर करना होगा। जिस तरीके से मुसलसल देख रहे हैं, जिस तरीके से लाहौर उभर के सामने आई है, ऐसा लग रहा है जहां उन्होंने PSL 7 इख्तिताम पजीर किया था वहीं PSL 8 का आगाज उन्होंने किया है और उसी तसलसल के साथ वो खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं, उसी अंदाज से वो खेल रहे हैं। उनका बॉलिंग यूनिट हो या बैटिंग यूनिट हो उसी तसलसल पर काम कर रहा है, उसी अंदाज से वो अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं, उसी अंदाज से बैटिंग करते हैं। बॉलिंग के हवाले से बात की जाए तो जिस अंदाज से उनकी बॉलिंग यूनिट है इसमें कोई दो राय नहीं है। उनके पास पाकिस्तान का जबरदस्त फास्ट बॉलर मौजूद है, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ उनके पास हैं, जमान खान नौजवान टैलेंट है जो ये सलाहियत रखते हैं कि कम गेंदों में
کس طریقے سے جو ہے بڑے ہدف پر روکا جائے بیٹرز کو اور جارحانہ بیٹرز کو کس طریقے سے قابو کیا جائے، وہ ان کے پاس جو ہے کافی زبردست تجربہ ہے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے تو راشد خان ان کے پاس موجود ہے، پھر سبسٹیوٹ کے طور پر بھی دیگر کئی ایسے کھلاڑی جن کو یوٹیلائز کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، تو ایک اچھا پول آف پلیئرز ہے جن کو وہ یوٹیلائز کرتے ہیں۔ بیٹنگ آرڈر ان کے پاس کافی طویل ہے، اچھی بیٹنگ آرڈر ہے۔ کل جس طرح سے ہم نے دیکھا فخر زمان اپنے نیچرل نمبر پر نہ صرف کھیل رہے ہیں، بھرپور انداز سے کھیل رہے ہیں، اچھے انداز سے وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر رہے ہیں، کافی زبردست انداز سے۔ کل بھی انہوں نے 8 چھکے مارے، اس سے قبل انہوں نے جب 92 رنز کیے تھے تو انہوں نے جو ہے 10 چھکے مارے، تو زبردست انداز سے دونوں بیٹرز جو ہیں ان کے پرفارم کرتے دکھائی دے رہے ہیں، فخر زمان ہوں یا پھر دیگر جو بیٹرز ہیں ان کے مڈل آرڈر میں وہ بھی پرفارم کریں، تو اس سے یہ تسلسل قائم ہو رہا ہے کہ وہ نہ صرف ایک اچھی ٹیم ہونے کی جو طریقہ کار ہے اس کو بتا رہی ہے، بلکہ یہ بھی بتا رہی ہے کہ وہ اس ایونٹ میں ایک بار پھر سے چیمپئن ہو سکتی ہے۔ صحیح، ہمارے ساتھ یہاں پروفیسر حسن جاوید بھی موجود ہیں۔ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی، راشد خان نے زبردست بولنگ کا مظاہرہ کیا، اسلام آباد یونائٹیڈ مقابلہ نہیں کر پائے، کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیں وہ آلریڈی بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ ایک بہت اچھے اسکل والے بالر ہیں راشد خان، اور افغانستان کی کرکٹ کا جب نام دنیا بھر میں مشہور ہوا تو راشد خان کی بڑی کنٹریبیوشن شروع سے رہی اس کے اندر۔ اب جہاں تک تعلق رہا کہ if I'll start driving from the first statement once you broke the ice in the program today، تو یہ ٹورنامنٹ یا لیگ تو کبھی بھی ٹیم کو منظم نہیں کرتی، نہ متحد کرتی ہے، یہ آپ کو ٹیلنٹ ضرور دے دیتی ہے۔ میں ہندوستان ٹائمز اور وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ پڑھ رہا تھا، اور فرانس کی خبر ایجنسی ہے AFP کی، تو انہوں نے سائم ایوب کی بات کی، ایک بیٹسمین ہے یہ، انہوں نے کہا کہ جو AB ڈی ویلر ساؤتھ افریقہ کے کھلاڑی نے 10 سال میں شاٹ کھیلا، وہ سائم ایوب نے کھیل کے دکھلا دیا ان دا اسٹارٹ۔ دوسری مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ احسان اللہ کا ذکر آیا ہے، وہ بھی بہت اچھی ویلوسٹی پہ بال ڈالتے ہیں پیس کے اندر، تو یہ 2 اچھے نام آ رہے ہیں ہمارے پاس فار فیوچر۔ اور جہاں تک تعلق رہا فخر زمان کا، کل انہوں نے جس طرح 8 چھکے لگا دیے، کاش کہ فخر زمان ایشیا کپ میں بھی ایسے ہی چھکے لگا دیتے، کیونکہ ہم انگلش میں کہتے ہیں کہ it is no use to crying over split milk. Yes, On the other hand, simply a person can talk about once you're doing best in Pakistan League, so where were you in the Asia Cup? Pakistan cricket team became between two stools and come to the ground simply. تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ فخر زمان صاحب جو ہے وہ، ہم کمپنی کی لینگویج میں کہتے ہیں کہ بھائی آپ کی ACR بن رہی ہے، اینول کانفیڈینشیل رپورٹ، آپ لوگوں کی بھی بنتی ہوگی یہاں پہ جو جاب کرتے ہیں آپ لوگ، تو یہ PSL ACR ہے ہمارا تمام اینول کانفیڈینشیل رپورٹ کے سالانہ اب آپ نے رپورٹ پیش کی، بہت اچھی نیوز ہے۔ فخر زمان صاحب اچھا پلے کر رہے ہیں، لیکن میں یہی بس دعا کروں گا کہ جب بڑے ٹورنامنٹ آئیں گے، 2018 میں ہم نے ICC چیمپئنز ٹرافی جیتی، 5واں سال لگ گیا ہے، کیا اس دوران بڑے ٹورنامنٹ نہیں آئے؟ جی بالکل آئے، تو وہاں پہ کہاں تھے؟ محمد حسنین صاحب جو تیز ترین بالر ہمارے پاس آئے، میں نے کبھی اس کو نہیں دیکھا کہ اس نے رائٹ ٹائم پہ پرفارم کیا ہو۔ میں نیوزی لینڈ کی ہوم سیریز میں نیشنل اسٹیڈیم میں تھا، فائنل میں بھی، وہاں پہ جب ضرورت تھی اس نے نہیں کیا۔ تو بس میں یہی دعا کروں گا کہ جس طرح پوری دنیا میں کھیل اب کمرشل ہو چکا ہے، آپ غور کیجئے نا، وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے T20 ورلڈ کپ میں ایک 6 لگایا تو پتہ نہیں $200 ملیں گے یا $500، اس کو بزنس لینگویج کو سمجھے، کیونکہ یہ نہ صرف کرکٹ میں ہے، فٹ بال میں ہے، سارے کھیلوں میں لے کے آ گئے۔ تو جب کمرشل ہی کام ہو چکا ہے تو اس کو آپ نے ویسے ہی لے کے چلنا ہے۔ ہم دبئی جا کے، ہمارے بڑے اچھے پینلسٹ ہیں نویز ضمیر بھائی، ابھی آج کل دبئی میں ہیں، اکثر رابطے میں ہوتے ہیں میرے ساتھ۔ دنیا میں کوئی کہیں بھی جا کے جاب کرے تو وہ کمپلشن کی وجہ سے جاتا ہے، جسے کہتے ہیں مجبوری، کیونکہ وہ فیملی کمپلشن ہے، چلا جاتا ہے۔ لیکن کھیل میں آپ دھوپ میں کھیل رہے ہیں، دوپہر میں آپ بلیک مائیکل بن گئے کھیل کھیل کے، لیکن وہاں پہ مجبوری نہیں، جذبہ ہوتا ہے۔ تو مجبوری اور جذبہ، جب کھیل کمرشل ہوگا تو کھیلنا پھر مجبوری ہے۔ تو لازماً یہ چیز ہمارے دوست سمجھ جائیں کہ اب جاوید میاں، یونس خان جیسے لیجنڈ جو سیمنٹ کی پچوں پر پیر جلاتے تھے اپنے، تو وہاں پہ تھا جذبہ، لیکن جب پوری دنیا کا ٹریک بدل رہا ہے، میں پیشن گوئیوں کے حوالے سے بات کرتا ہوں، میرے دوست بہت ٹیکنیکل کرکٹر ہیں، بڑی اچھی بات کرتے رہے ٹورنامنٹ میں۔ مسلمانوں میں 600 سال پہلے نعمت شاہ ولی اللہ نے پیشن گوئیاں کی تھیں، اور وہ آج بالکل صحیح ثابت ہوتے جا رہی ہیں۔ اسی طریقے سے ایک بابا وانگا ہیں دنیا میں، وہ بھی اکثر نیو یارک ٹائمز، اکنامکس میگزین، وال اسٹریٹ جرنل پہ ان کی پیشن گوئی لگی ہوتی ہے۔ اور اسی طرح ایک انگریز ہیں نورتھروڈیمس، لیکن پیشن گوئیاں تو ان کی بھی غلط ہوتی ہے۔
کیونکہ انسان بتاتا ہے اشاروں سے. ایک ماں کہہ رہی ہے کہ تم پھر میٹرک میں فیل ہوگے، کیونکہ اشارے بتا رہے ہیں کہ نہ یہ پڑھتا ہے نہ لکھتا ہے، دیر سے اٹھتا ہے، ٹی وی دیکھتا ہے. اشارے بتا دیتے ہیں کیا ہونے والا ہے. انسانوں پہ وہی تو آتی نہیں ہے، وہی تو انبیاء پہ آتی تھی. تو اشارے بتا دیتے ہیں. تو میرے نزدیک جو ہوا، چاہے وہ لاہور تھے، زلمی تھے، ملتان تھے، کلندر تھے، کنگ تھے، ٹائیگر تھے، 2 نام آ رہے ہیں صرف، سائم ایوب بیٹنگ میں اور احسان اللہ. یہ میرے لیے بہت اچھی خبر ہے. اور باقی یہ کہ کل جنید بھائی ایک بات کہہ رہے تھے کہ ڈیڈ پچز جو ہے دس از کالڈ دا گریو یارڈ آف دا بالر. بالکل ٹھیک ہے. تو بیلنس پچیں ہونا، بالر کو بھی تو کچھ اس میں سپورٹ ملے. مطلب کہ بیلنس پچیں ہوں. آپ کے پاس دوسرا جب آڈٹ کرنے آئے نا تو چیزیں صحیح ملنی چاہیے. انہیں مشکل پچ بنا کے دیں، انہیں آسٹریلیا کی پچ بنا کے دیں، نیوزی لینڈ کی پچ بنا کر دیں، تاکہ جو مسائل ان کو وہاں جا کے آتے ہیں وہ یہاں پہ فیس کر لیں. کیونکہ ہم کہتے ہیں ایوری ڈاگ از اے لائن ایٹ ہوم، کہ اپنی گلی میں تو ڈاگ بھی شیر ہوتا ہے. اس کی اردو نہیں بول پاؤں گا میں، مشکل ہے میرے لیے بولنا میرے پیشے کے اعتبار سے. تو اپنی گلی میں ہوتا ہے. کیا بات ہے کہ ہم شیر کو تو شیر بول دیتے ہیں، ڈاگ کو نہیں بول سکتے سر. یہاں اخلاقیات اپنی جگہ ہے. میں نے ایم بی اے کیا ہوا ہے، تو ایم بی اے میں ایتھیکل لیپسز، ایتھیکل ڈائلیما کا ہمیں خیال بھی کرنا ہے. تو میں اپنی جگہ ضرور خیال کرتا رہوں گا ان باتوں کا. تو میں نے اپنی بات کلیئر کر دی. ٹھیک ہے. احمد ندیم ہمارے ساتھ موجود ہیں، خطرناک کرکٹر ہیں. میں فخر زمان کی یہاں بات ہو رہی تھی، کل جو انہوں نے کیچ چھوڑا اس پر بات کریں گے. کیا سمجھتے ہو اس سے سینیریو چینج ہو گیا تھا؟ بالکل. اچھا، میں چاہوں گا کہ جواب سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک ہے. بریک کے بعد آپ واپس آئیں گے تو آپ سے اس کا جواب بھی لیں گے. ایک چھوٹا سا بریک ہے، واپس آئیں گے، کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جی ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کریں گے. میڈیکیم پریزنٹس کھیلو پاکستان، دی آرکڈ اسکول، می باڈی اسپیس، اٹس آل اباؤٹ می، کنیکٹ 2.0، اعتماد گروسریز، بن احسان، A&I گروپ آف کمپنیز. میں ہوں سہار فاطمہ اور میرے ساتھ یہاں موجود ہیں وقار الحسن. اور بات کر رہے تھے ہم کہ اس وقت PSL کے جو مختلف میچز جاری ہیں، اور جو ہمارا سوال تھا وہ احمد ندیم سے تھا، اور احمد ندیم جو تھے وہ جواب دینے ہی والے تھے کہ بریک پہ چلے گئے تھے. ہم چاہیں گے کہ کنٹینیو کریں. اور سہر بھی آپ بھی کچھ سوال کرنا چاہیں؟ بالکل. اور ساتھ ہی ساتھ یہاں یہ بھی بتائیں گے کہ یہاں منیر علی قادری صاحب اور جاوید اقبال صاحب نے بھی جوائن کیا. آپ دونوں کو یہاں ویلکم بیک کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ اب احمد ندیم آپ سے میں کوشچن کروں گی، کیا کہیں گے کل جو فخر زمان کا کیچ چھوٹا ہے آصف علی سے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ سینیریو چینج ہوا؟ بس اس کا یہی ہے کہ فخر بھائی کو تو جب چانسز ملتا ہے تو وہ 100 کرتے ہیں، 50-100 تو پھر انہوں نے کرنا ہوتا ہے. یہ فخر بھائی کے علاوہ کسی بھی بیٹسمین کو اس کا حوصلہ بلند ہو جاتا ہے کہ اب میں 100 کر دوں گا، 50 کر دوں گا. تو باقی جو PSL اوور آل جا رہے ہیں تو وہ بہت اچھا جا رہا ہے، بہت اچھے اسکور چیز ہو رہا ہے، ہر چیز ہو رہی ہے ماشاءاللہ. اور جو کل کلندر جیتا ہے وہ تو آؤٹ اسٹینڈنگ کر دیا انہوں نے. اچھا، منیر علی قادری صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گی، کیا سمجھتے ہیں کل لگ نہیں رہا تھا اسلام آباد یونائٹیڈ کی باڈی لینگویج دیکھ کر کہ وہ چیز کرنا چاہ رہے تھے وہ ٹارگیٹ؟ ایک تو اتنا بڑا اسکور نہیں تھا، جیسے کہ جب 240 چیز ہو رہا ہے اور 232 ہو رہا ہے تو یہ اتنا بڑا اسکور نہیں تھا. لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ انہوں نے شروع میں ہی جو وکٹیں گنوائیں اور تھوڑا سا ان کا مورل ڈاؤن ہوا تو انہوں نے ایک دفعہ ہی اپنے ہتھیار ڈال دیے جسے کہتے ہیں، اور پھر وہ اپنے آپ کو نہیں دوبارہ اس جگہ پہ لا سکے جہاں سے وہ اسکور کرتے یا اپنی وکٹیں ان کو سنبھالنی پڑ جاتی. مولانا راشد خان نے ایکسٹرا آرڈنری ان کو آؤٹ کلاس کیا، حارث رؤوف نے کیا، اور جو زمان خان میرے خیال میں ہے جو ایک نئے ابھرتے بالر آ رہے ہیں، اور ثناء اللہ سے ان کی ٹائی بتائی جا رہی ہے، اور میرے خیال میں جو وسیم جونیئر ہیں شاید. خیر، تو اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو ایک دھچکا تو ذہنی طور پہ یہ لگ گیا کہ اعظم خان ان کا ریٹائرڈ ہٹ ہو گیا. سب سے بڑی بات ان کے ذہن میں تھا کہ مڈل آرڈر میں آ کے وہ شاید کچھ کر لیں گے، تو وہ چیپٹر کلوز ہو گیا. اور شروع میں جو بیٹسمین تھے انہوں نے اپنی ذمہ داری سے کھیل کا مظاہرہ نہیں کیا، اور آپ نے دیکھا کہ راشد خان نے مڈل آرڈر سے آؤٹ کرنے شروع کیے ہیں صحیح معنوں میں دیکھیں تو 5-6 اس طرح، تو وہ سنبھل نہیں سکی جو اسلام آباد ٹیم ہے. ایک اور بات بھی ہے، اوور کانفیڈنس بھی وہ تھے میرے خیال میں، کیونکہ قریب قریب وہ دونوں اسلام آباد اور لاہور جو ہیں وہ ایکول ٹو پوائنٹ ان کے چل رہے تھے، اور وہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے لیے ترنے والا ہے، لیکن میرے خیال میں وہ نوالا جو ہے وہ نکل گئے، انہوں نے چبایا نہیں. سر بلکہ ہم جو پیشگوئی کر رہے تھے اس پہ آپ نے کہا تھا کہ اسلام آباد، میں بھی اور سہر بھی اور ہم سب لوگ اسلام آباد کی طرف. میں نے رات سے یہ سوچا ہوا تھا کہ آپ ضرور مجھے ہٹ کریں گے. آپ دیکھیں اس سوال کا جواب ضرور دینا پڑے گا، سوچ لوں. بات یہ ہوتی ہے، دیکھیں ابھی یہ پیشن گوئی جو انہوں نے بات کی نا، یہ پیشن گوئی ہماری ہوتی ہے، مشن جو ہے پیشن گوئی ہے. اب یہ بتائیے کہ ایک ٹیم 220 کر رہی ہے، ایک کیچ آپ چھوڑ دیتے ہیں تو میری پیشن گوئی کا کیا اس سے تعلق؟ اس کے بعد جو ہے وہ ایک دفعہ ٹیم جو ہے کولیپس ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ پہ آؤٹ ہو جاتی ہے. دیکھیں پیشن گوئی ہوتی ہے، 2 وکٹوں سے 1 وکٹ سے ہار گئے
4 बॉल में पहले जो है स्कोर हो गया, या यह है कि जो चेस करने पे जा रहे थे उन्होंने बेहतरीन बैटिंग की, लेकिन यह है कि लास्ट टाइम पे जो है वो एक आध बॉल जो है वो रिसीव कर दी और वो बॉल जो है वो बॉल बैट पे मिडिल नहीं हुई और टीम हार गई। तो हम कहते हैं जी कराची ने जीता हुआ मैच हार गए। और वकार लेकिन अब पेशेंट यहाँ कोई गलत नहीं होती हमारी, हम असल में पिछला जो मैच होता है उससे देखते हुए बता रहे होते हैं। है कि जो टीम की स्ट्रेंथ है और टीम बिल्कुल। जितनी भी एक दफा सामने आई है उसकी जो रैंकिंग है उसको देख के हम पेशेंट गोई करते हैं। बिल्कुल। अल्लाह माला आखिर में ग्राउंड में जो खेलेगा और जिसका दिन होगा और जो पॉजिटिव क्रिकेट खेलेगा, जो एग्रेसिव खेलेगा, जो मेंटेन करके खेलेगा, बॉलिंग में कंटेन करेगा, वही कामयाब है। देखिए इसमें बात यही है जो इन्होंने बहुत खूबसूरत बात की कि पेशेंट गोई तो मैंने की, बट किसी ने अगर कैच ड्रॉप कर दिया, अब सवाल ये पैदा होता है पेशेंट गोई तो बाबा वांगा ने की भी है कि इंडिया में न्यूक्लियर धमाके होंगे, अभी तक तो नहीं हुए। तो वो तो बहुत बड़ा नाम, उनके ऊपर स्पॉन्सर चलते हैं और सारी चीज़। जैसे मेरे प्यारे भाई ने यहाँ पे एक बात की कि जब भी फ़खर ज़मान को मौका मिलता है तो उनको हौसला मिलता है, तो ये हौसले कब तक देते रहे आखिर। ठीक है, अच्छा श्रीलंका जो है एशिया कप में उसकी भी तो विकेटें गिर गई थी, अर्ली विकेट्स गिर गई थी, बट उसने कम बैक किया था फाइनल के अंदर। ठीक है, यहाँ हमारे साथ जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं। सर मैं आपसे जानना चाहूंगी, कल इस्लामाबाद की ना बॉलिंग अच्छी ना बैटिंग अच्छी, क्या समझ रहे हैं? हालांकि उनका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए था कल, मगर कुछ भी ऐसा नजर नहीं आया उनकी बॉडी लैंग्वेज से, क्या कहेंगे इस पर? इस पे सबसे पहले तो ये है कि जब लाहौर कलंदर ने इतना स्कोर खड़ा कर दिया, देखिए जहनी तौर पे आपको ये जैसे मुनीर भाई कह रहे थे प्रेशर आता है, और आपने भी पेशन गोई की, मुनीर भाई ने भी की। आपको पहले वाले मैच पे जाना चाहिए। लाहौर कलंदर ने जो पहले जो था इस्लामाबाद को बिल्कुल 90 रन पे आउट कर दिया था और सेकंड मैच में जो है 107 तक महदूद रहे। लेकिन असल मसला जो होता है जब स्कोर बोर्ड लग जाता है बड़ा तो ऑटोमेटिकली जो है ना प्रेशर आ जाता है, और प्रेशर गेम ऐसा होता है कि उसको आपको प्लान से हटकर खेलना पड़ता है। सिचुएशन मैच को देखकर बनानी पड़ती है, आप प्लान पे नहीं चल सकते। जब आपको पता है सिचुएशन नजर आ रही है तो उस हिसाब से खेलना पड़ता है। तो ये मेन वजह यही थी, स्कोर ज्यादा लग गया और उनको आपको पता, वो कहते हैं कि हम जो है ना बिल्कुल पावर रेटिंग ही करनी, हमने जाकर सिचुएशन के हिसाब से नहीं खेले, इस वजह से अपनी विकेटें तसलसल से गंवाते रहे। और ये मेन वजह जो उनकी वो ये है कि उनकी प्लानिंग जो थी ना कि बाद तेज रन ही बनाने हैं, उन्होंने बिल्कुल सिचुएशन के हिसाब से नहीं खेला, अपनी बेस से हटे तो उन्हें हार का सामना करना। बिल्कुल। अच्छा मैं फैजान से ये पूछना चाहूँगा कि कोचा की लिटरेचर की बात अगर हम करें, जिसके बारे में अब कहा जा रहा था कि वो बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म है और कहा भी यही जा रहा था, लेकिन जब पेशावर ज़ल्मी से मुकाबला हुआ है तो बिल्कुल उन्होंने जो है उठा पटक करके रख दी है और इतना बड़ा टारगेट और ये सारी चीज़ें, क्या वजह थी? अच्छा बहुत से लोग ये भी कह रहे थे जब हमारी गुफ्तगू भी हो रही थी कि सरफराज कप्तान नहीं थे, कहीं ये वजूहत, सरफराज क्या सोच रहे होंगे? एक साहब आपने कहा था, भी कहा था कि गुड लक होगी अगर सरफराज, मैंने पहले कह दी थी बात तो नहीं है और जीतेगा। हाँ। उसकी वजह मैंने तो उनके देखा, मेरी बात कही हुई तो अब इंटरनेशनल मीडिया पे एक शख्स है उन्होंने भी कह दी कि इंडिया से उनका ताल्लुक है कि सरफराज को रेस्ट करना चाहिए। तो बात वही है कि सरफराज को बात समझ आनी चाहिए कि अब क्रिकेट में ना यंगस्टर्स का गेम है। T20 क्रिकेट बहुत ज़्यादा आपको डिमांड करती है, फ्लेक्सिबिलिटी, एजिलिटी, वर्कलोड बहुत है। वर्कलोड मैनेजमेंट हरस्सा सिंघा ज्वाइन इसलिए नहीं कर सके कि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि हम इनका वर्कलोड मैनेज नहीं कर सकते, ये यहाँ जाएगा फिर अगली लीग में आएगा फिर श्रीलंका। ये बात हमारे लोगों को, असल में हमारे यहाँ वर्कलोड सिर्फ वो जो गोदामों में लोग उठाते हैं ना उसको लोड समझते हैं। तो हमारे नायल लोग तो पीसीबी में लगे हुए, जो फिजियोथेरापिस्ट है वो डॉक्टर बने हुए, जो डॉक्टर है वो टेक्निकल सर्जन बने हुए। तो ये मसाइल इसलिए हमारे प्लेयर जल्दी तबाह हो जाते हैं। सरफराज का कैरियर प्रोलॉन्ग हो सकता है और बहुत सारे को हो सकता है, बट यहाँ जो सिस्टम है ना, अब आप देखिए ना कि सरफराज की इंजरी हो रही है या आजम को कल इंजरी हुई, रिटायर्ड हुए, तो ये ऐसी इंजरीज हैं जिसके लिए आपको पहले तवज्जो देनी चाहिए कि अगर पाकिस्तान को इसको रखना है, खिलाना है, तो आपने कुछ मैचेस जब आप जीते हो तो रेस्ट दे दो आजम को, क्योंकि आपका स्कीपर भी नहीं है भी इस्लामाबाद के पास, और दिया भी इसलिए था ट्रेड की। सरफराज को टेस्ट या वनडे के लिए रखा जाए, T20 नहीं? आप मैं ये समझता हूँ कि देखें ज़ाहिर है किसी को अपना डिसीजन खुद लेना है, मैं सरफराज के डिसीजन का कोई वो नहीं हक रखता, मगर मेरे एक अपना तर्जिया है कि ऑलरेडी हमारे पास हारिस की सूरत में, आजम की सूरत में, और ऑलरेडी कीपर इन लाइन रिजवान साहब खुद हैं अभी लाइन में, तो लोग हैं जी, हसीबुल्लाह पेशावर से। तो इसलिए सरफराज भाई को भी एक अच्छे एंडिंग नोट पर अपने आप को, तो आप ये समझते हैं पीसीबी के पास प्लान ए तो होता है, प्लान बी नहीं होता है? नहीं, बिल्कुल नहीं होता। प्लान बी होता तो एशिया कप का फाइनल उठा लीजिए, ये आपके T20 वर्ल्ड कप, उससे पहले वाला वर्ल्ड कप। आप ये देखिए हमारे ना कागजी वो लकीर फकीर बाबर आजम को किसी ने लकीर पे लिख कर दिया सकलैन भाई ने कि 17वां शाहीन, 18वां हारिस, 19वां
बना तो वो वही करेगा, चाहे उधर मैथ्यू वेड आ जाए और बॉलर वो कराना पाए उसको, करेगा वो वही जो सकलैन माइन और बाबर की खोपड़ी में डाल दिया है। तो हमारे यहाँ ये लकीर, और वही हारिस रऊफ थे जिन्होंने 3 छक्के खाए, और शाहीन ने वो फाइनल मैथ्यू से पिछले साल भी हुआ और इस साल सेम रेपुटेशन इंडिया। तो ये जो अभी बात की ना मैच सिचुएशन की, मैं कोई पहले से तैयारी कोई भी नहीं होती। अगर आपको 200 लग गए, क्रिकेटिंग बीइंग अ कोच, मेरी टीम को 200 लग गए पहली इनिंग में, मेरी टीम बैटिंग करने जाएगी, मैं उस 5 मिनट के गैप में ही अपने प्लेयर्स के बैट के साथ कप्तान से पूछूंगा आप क्या डिसाइड करते हैं अपने बैट्समैनों के साथ। मैं पहले उस कप्तान को बोलने दूंगा, जब कप्तान अपने बैट्समैनों के साथ डिसाइड करेगा उसमें लास्ट में मैं अपना इनपुट दूंगा। ओके, मुझे लगता है कि ये दोनों ठीक हैं, आपने जो फैसला किया, मगर 1 और 2 में देख लेना, मौके की सिचुएशन में भेजना। वो उस बैटिंग को देखते हुए 200 बने तो 200 वाले प्लेयर। इस्लामाबाद का मसला क्या है, शादाब साहब से रन नहीं हो रहा, ना बॉल हो रही है। आजकल उंगली पे उनकी अभी तक चोट सही नहीं है, वो खेले क्यों? उन्होंने अभी लास्ट इंटरव्यू में खुद कह दिया, जब उनकी शादी के लोगों ने बात की कि लोगों की शादी तो नहीं की होती है और खुशबख्ती अच्छे दिन होते हैं, आपके अभी तक तो आपने शादी का जिक्र क्यों कर रहे हैं लोग? मेरी मतलब मुझसे परफॉर्म नहीं हो रहा, मेरा मसला उससे शादी का कहता है। तो उसने फिर इस बात के कह दी कि मेरी उंगली अभी भी सूजन है। तो शाहजाद को नहीं खेलने चाहिए सारे मैचेस। पीएसएल है, आप नहीं जीतेंगे, कुछ बड़ा फर्क नहीं पड़ जाएगा, आपको पाकिस्तान प्रोडक्ट है, आपने आगे सर्व करना है। अगर नहीं खेलना तो ठीक है, इस फ्रेंचाइज क्रिकेट को आप उतना ही लें जितनी फ्रेंचाइज क्रिकेट है। हर प्लेयर रेस्ट करता है। यहाँ तो हमारे यहाँ क्रिकेटरों का एक ही मसाइल है कि वो कहते हैं ना कि जब उनका कैरियर का एंड हो तब भी टेस्ट खेलते हुए जाएं, वो वाली बात है। मतलब बाद में मर्क भी वो क्रिकेट खेलना चाहते हैं, लेकिन ये ऐसे तो नहीं होता। फ्रेंचाइज आपको पता है उन पे पैसा खर्च करती है, नहीं रेस्ट करा सकती है, कोई मसला नहीं, बोर्ड इनको कह सकती है। पैसे वाला खरीद थोड़ी लिया, घोड़ा थोड़ी है जब बेलगाम जो आपने खरीद लिया। कैसी बात है, बोर्ड जो इन्वॉल्व नहीं होगा वो किसी फ्रेंचाइज को नहीं कह सकता। कह सकता आप रूल में पढ़िएगा, कह सकता नहीं सर, ये नहीं होता है। बोर्ड की मानती है, बोर्ड अगर कहेगा, ऑफिशियली कहेगा तब मानेंगी ना। अब ऐसे अगर वो प्लेयर कहे तो फ्रेंचाइज कभी भी नहीं मानेगी भाई, उन्होंने उनके पीछे इन्वेस्ट किया होता है, वो अपना कभी भी इन्वेस्ट जाया नहीं। इसीलिए इन्वेस्ट नहीं किया, वो फ्रेंचाइज को रिटर्न ले रहे हैं, आरओआई लेते हैं, इन्वेस्ट क्यों करेंगे? सर वो फ्रेंचाइज पप्पा के लड़के हैं क्या? अली नकवी, अच्छा आपको फ्रेंचाइज का नाम पता है? कुछ नहीं होता। अली नकवी, उरूज नकवी शायद आपकी फुप्पो हैं क्या? जी मुझे बताइए, ओनर मैं बताता हूँ आपको क्रिकेट बात। नहीं सर, वो क्यों इन्वेस्ट करेंगे? आरओआई है कंपनी। इसमें एक सवाल सर ये बनता है, एक सवाल ये बनता है सर, फ्रेंचाइज का यहाँ मसला नहीं है जी, ना कोई ऐसा पीसीबी का रूल रेगुलेशन है, यहाँ है खिलाड़ी की अपनी वर्क जी, बस वो बात है। आपको जो कह रहे हो जो कप्तान है, कप्तान जो अपनी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, कप्तान जो अपना फैसला लेते हैं, आपको लगता है वो सही ले रहे हैं, या जैसे भी ये भी कह रहे हैं कि जो सोच लिया, प्लान डिसाइड कर लिया, बस उसी पे चलना है, चाहे सिचुएशन चेंज हो जाए? नहीं सर, देखिए ये जितने भी कप्तान आपको पीएसएल में नजर आ रहे हैं ना, देखिए ये कप्तानी एक आर्ट है। ये जब ग्राउंड में जाके आपने उसे इस्तेमाल करना है, बाहर डग आउट में बैठ के नहीं आप कर सकते सर। पूरी क्रिकेट एक आर्ट है, ये तो आर्ट है। देखिए साइंस है क्रिकेट, असल कप्तानी है, कप्तानी देखे ना। और जैसे उन्होंने बात की सरफराज की, सैफी नहीं था, नवाज को कप्तान बनाया, कोयटा जीत गया। वो चले किसी ने भी परफॉर्मेंस की, वो जीत गया ना। असल मसला ये कप्तान देखे 2-3 ही सिर्फ कप्तान नजर आ रहे हैं। एक रिजवान कप्तानी करता हुआ नजर आ रहा है, एक शाहीन अफरीदी कप्तानी कर रहा है, और एक अमाद कर रहा है, लेकिन उसकी टीम क्लिक नहीं कर पा रही। नहीं देखिए यहाँ ये फेवरिज्म है। अच्छा रिजवान की कप्तानी में सवालिया निशान है, गलत निशानदेही ना कीजिए। 4 मैच जीत रही है, 4 अगर 0/0 कप्तानी। चले एक ब्रेक पे हम लोग डिसाइड करते हैं कि कौन सा कप्तान जो है सब बेहतरीन कप्तानी कर रहा है और क्या करना चाहिए। छोटे से ब्रेक के वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। यहाँ पर आपसे हम बात कर रहे थे कि कौन सा कप्तान जो पीएसएल में है वो बेहतर है और गर्मा गर्मी जो है वो उरूज पे रही। ये हम आपको बाद में बताएंगे कौन सा कप्तान जो है वो बेहतरी की तरफ जा रहा है और बेहतर अपनी टीम को लेकर जा सकता है, या उसके जहन में कोई अच्छे प्लान्स होते हैं या नहीं होते, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन एक और खबर जो ज़राए से आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान की टीम जो है वो एक दौरा करने वाली है। वो दौरा कहाँ का होगा और ज़राए का क्या कहना है, ये हम ताबिश मीर से ही जानेंगे। ताबिश, क्या इत्तलात आ रही हैं? जी बिल्कुल, जैसे ही हम जानते हैं कि जैसे ही पीसीबी के नए चेयरमैन नजम सेठी साहब आया तो उसके फ़ौरन बाद जो एक नई बहस छिड़ गई कि आया अब पाकिस्तान जो है अफगानिस्तान के साथ सीरीज़ खेलेगी या नहीं खेलेगी। तो इसके फ़ौरन बाद जो है ये फैसला किया गया पीसीबी की जानिब से और वेन्यू डिसाइड किया गया कि यूएई के शारजा स्टेडियम में ये मैचेस होंगे। 3 T20 मैचेस होने हैं वहाँ, जिसके हवाले से बताया जा रहा है कि 25, 27 और 29 तारीख को ये मैचेस होंगे। लेकिन अहम सवाल अब यहाँ ये सामने आया, जो ज़राए ने खबर सामने लाई है, और ये बताया जा रहा है कि शाहीन शाह अफरीदी कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान हो सकते हैं। और ये कप्तान इसलिए, जिस तरीके से बहस एक चल रही थी, एक गहमा गहमी हम देख रहे थे, तो यही है कि जिस तरीके से वो PSL में परफॉर्म कर रहे हैं, आपकी
ٹیم کے پاس اس وقت بھی سینئر کھلاڑی بابر ہونے کے بعد جو ہے آپ کے پاس محمد رضوان موجود ہیں, شاداب ہیں ٹیم میں, لیکن اس کے بعد اب یہ ایک بیچ شروع ہو گئی ہے کہ آیا کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں. عماد وسیم کو بھی آپشن کے طور پر ٹیم کا حصہ بنایا جائے گا, لیکن ان سے کپتانی نہیں کرائی جا رہی. ذرا یہی کہہ رہے ہیں کہ شاہین شاہ آفریدی, کیونکہ جو صلاحیت ہے ان کی حالیہ جو پی ایس ایل سیزن 7 وہ جیتے, پھر کل جس طرح سے انہوں نے پرفارم کر کے دکھایا, یہ راولپنڈی کی وہ پچ تھی جہاں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 241 رن چیس کیے. تو ایک بڑا ہدف جب چیس کر لیا اگلی ٹیم نے, لیکن 226 رن اسی پچ پر بنائے گئے اور وہ چیس نہیں کر پائی. ایک سیم انداز کے ساتھ ڈیفیٹ جو ہے وہ ہوئی اسلام آباد یونائٹڈ. تو اسی تسلسل کو برقرار رکھا. پی ایس ایل سیزن 8 میں پہلے بھی انہوں نے پہلے میچ میں قذافی میں شکست دی, قذافی اسٹیڈیم میں, اب انہوں نے راولپنڈی میں شکست دی. تو ایک تسلسل کو قائم اور دائم رکھتے ہوئے جس طریقے سے پرفارم کر رہے ہیں شاہین شاہ آفریدی, نہ صرف بالنگ کے ذریعے پرفارم کر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں انہوں نے بیٹنگ کے ذریعے بھی پرفارم کیا ہے. انہوں نے بابر اعظم نے جہاں 41 گیندوں پر 50 کیے, انہوں نے 36 گیندوں پر 52 کیے. تو بیٹنگ کے ذریعے بھی پرفارم کر رہے ہیں. جہاں تک رہی بات جس طرح سے فیضان بھائی نے کہا کہ بابر اعظم جو ہے وہ ایک لکھے ہوئے اور جو چیزیں ہوتی ہیں ان پر زیادہ تر دار و مدار ان کا ہوتا ہے اور لکھی ہوئی چیزوں پر ہی کافی زیادہ یقین رکھتے ہیں. لیکن جب صافی ان سے سوال کرتے تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے فرق تو نہیں پڑتا, رن ریٹ میں بہتر کر دوں گا, 300 کا رن ریٹ کر دوں گا. یہ شائقین کرکٹ بھی تو چاہ رہے ہیں 300 کا رن ریٹ آپ کر دیں تو ہم سوال نہیں کریں گے, ہم تنقید نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں, جو فیصلے ہوتے ہیں میرے اپنے ہوتے ہیں, اگر آپ اپنے فیصلے کرنے لگے ہیں تو وسیم اکرم صاحب آپ کو ہدایت نہیں کریں گے. بالکل. اچھا, جیسے کہ نجم سیٹھی صاحب بھی اپنی جو ایک خاص چڑیا تھی اس کے ذریعے بتایا کرتے تھے, تابش نے بتا دیا اپنے ذرائع, وہ کون سی چڑیا, یہ تو ابھی نہیں بتایا انہوں نے, لیکن بہرحال اب یہ مطلب ہے کہ شارجہ میں امکانات بتائے جائیں, امکانات ہیں, اور یہ پاکستان کا کس سے ہو سکتا ہے؟ افغانستان سے میچز ہونے جو افغانستان سے ہو سکتے ہیں, اور جو بہترین کمبینیشن بھی بن سکتا ہے. لیکن بعض سینئر اور جونیئر کھلاڑی جو ہیں وہ اس میں ٹیم میں حصہ ہو سکتے ہیں, تو یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن بہرحال اب ذرا پی ایس ایل کی طرف دوبارہ آتے ہیں. ابھی ہم ذکر کر رہے تھے کہ آخر کون سا جو ہمارا کپتان ہے وہ بہتر حکمت عملی سے چل رہا ہے. شاہین شاہ آفریدی کی اگر بات کریں, کیا شاہد آفریدی جو ہیں ان کو کچھ سپورٹ کریں گے؟ کیونکہ سسر ہیں لازمیات, اب تو وہ چاہیں گے کہ وہ بہتر سے بہتر بھی کھیلیں اور اچھے مشورے کیا مل سکتے ہیں. منیر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بالکل یہ حقیقت ہے کہ شاہد آفریدی کا پہلے سے یہ پلان ہے, اور اگر آپ یہ دیکھیں تو انہوں نے جو اپنے آپ کو سائڈ میں کیا اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ملک میں بچہ بیٹا کسی کا ہو یا سسر کسی کا ہو یا کوئی داماد ہو, اس حوالے سے جب اگر وہ کوئی ڈیسیجن لیتا ہے تو اس پہ کافی تنقید ہوتی ہے, چاہے وہ پازیٹیو بھی ہو. حنی محمد صاحب جب تھے مرحوم تو شعیب محمد کا جب نام آیا تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا. اسی طریقے سے اگر آپ کو یاد ہو تو ایک اور فرحت الیاس صاحب تھے, تو اب وہ بزرگوں کے اندر کے بعد ایک نوجوان سسر بھی سامنے آئے ہیں. تو نوجوان سسر جو ہے وہ لازم پوری پلاننگ کے ساتھ ہیں, اور امید ہے کہ اور بیان بازی سے بھی شاید خان آفریدی سے کام لے رہے ہیں, یہ ریکارڈ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو آپ کچھ اچھا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں اچھا ہوتے ہوئے تو ماشاءاللہ ہم 40 سال سے دیکھ رہے ہیں, 50 سال سے دیکھ رہے ہیں. اب آنکھوں کے اندر پرابلم آ گئی ہے کہ اگر ہم اپنی آنکھیں بند کر لیں تو بہترین ہے, اور آنکھیں کھولتے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے کہ تنقید کرتے ہیں تو لوگوں کو پسند نہیں آتا. اچھا, اس میں 2-3 پوائنٹس میں پورے کر دوں. پہلے تو جو انہوں نے بات کی فیضان بھائی نے کہ بابر کو اگر کہا جائے کہ 17واں نمبر شاہین کا ہے تو وہی کام کریں گے. دیکھیے کرکٹ جو ہے نا یہ سائنیٹکس کا نام نہیں ہے, یہ برین اسٹارمنگ کا نام ہوتا ہے. سائنیٹکس یہ ہے کہ اگر آپ کمپنی ڈائریکٹر ہیں اور ہم 6 مینیجرز بیٹھے ہوئے ہیں, اب ہم نے اپنی پروپوزل رکھ دی, رائٹ, لیکن آپ بھی کسی ایک ڈیسیشن تک نہیں گئے, سب نے بات رکھ دی بیچ میں. برین اسٹارمنگ یہ ہوتی ہے کہ ہم 6 مینیجر نے اپنی پروپوزل رکھ دی لیکن آپ نے فائنل فیصلہ لیا. دس از کالڈ برین اسٹارمنگ. تو بابر اعظم سے میرا کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن وہ بہتر کپتان نہیں ہے, یہ ماننے والی بات ہے. اچھے بیٹسمین ضرور ہیں, بہتر کپتان نہیں ہے. جہاں تک پلان ABC کا تعلق رہا, چلیں 220 رن بھی دے دیے کسی نے, تو آپ اس کو 20 اوور سے ڈیوائڈ کریں تو یہ 10 یا 11 کا اسٹرائک ریٹ بنتا ہے. تو کیا T20 کے میچز میں 24 رنز ایک اوور میں نہیں حاصل کیے جا سکتے ہیں نا, تو 10 اور 11 کون سی بڑی چیز ہے, جیسی وکٹیں بن رہی ہیں ہو سکتے ہیں. بالکل. اچھا, دوسرا سوال سرفراز کا تھا جو بیچ میں, تو سرفراز ہمارے لیجنڈ ہے, ہمارے ہیرو ہے, ان کی رسپیکٹ بالکل ہم کرتے رہیں گے. ہاں, جہاں تک تعلق رہا ایج کا, تو دی انڈرٹیکر نے بھی ریسلنگ چھوڑ دی اب, کیونکہ ایج جو ہے وہ کسی کو نہیں چھوڑتی, تو اس لیے جو ہے وہ ان کو ٹیسٹ میں جائیں مرنے میں, بٹ وہ ہمارے ہیرو ہیں, ہمارے لیے انہوں نے اچیومنٹ لی. تیسری چیز کہ جیسے کہا گیا کہ سرفراز نے ایک میچ میں کپتانی نہیں کی اور وہ جیت گئے, یہ ہمارے غلط سوچنے کا طریقہ کار ہے. میں ایک مثال دوں, میں کہتا ہوں کہ ڈاکٹر بلند صاحب آج پروگرام نہیں کر رہے ہیں, پروگرام بہت اچھا ہو گیا, یہ میرا غلط جملہ ہے.
اس لیے غلط جملہ ہے کہ وہ بھی ہمارے ایک لیجنڈ ہیں, آپ بھی ہمارے ایک لیجنڈ ہیں, تو کسی کو ہٹانے سے اچھائی یا برائی نہیں ہوتی کبھی بھی. یہ ہماری اپنی کارکردگی ہے جو ٹیم کے لوگ بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں یہاں پہ. وہ بھی ہمارے ہیرو ہے, آپ کی عزت بھی ہمارے لیے ہے. تو سرفراز نہیں تھے تو ہم ان کو کیوں تنقید کا نشانہ بنائیں. اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں پر یہ ہے جو میں آپ کہنا چاہوں گا کہ جیسے جاوید اقبال بھائی نے خبر کی تھی آتے کے ساتھ بریک کہ آصف نے 1 رن پہ فخر زمان کا کیچ چھوڑ دیا, تو بھائی یہ بہت بڑی بات انہوں نے کی تھی. آج اگر ہم تعریفیں کر رہے ہیں کہ انہوں نے 8 چھکے لگا دیے تو ہم ہی یہاں پر یہ کام کرتے. وہ بیٹھے ہیں اپنے کنسلٹنٹ کے ساتھ اور کنسلٹنٹ بتائے کہ 1 رن پہ آپ نے یہ غلطی کی تھی, 40 رن پہ آپ نے کی تھی, اس کو آپ کے پیسے آپ کو دیے جا رہے ہوتے ہیں, تاکہ وہ بہت زیادہ وین ہوپ کا شکار نہ ہو, خوش فہمی کا شکار نہ ہو. جناب یہ تھا. لیکن اگر ہم وہی کریں گے, بڑے پیارے انہوں نے بات کی منیر بھائی نے کہ اب تو آنکھیں بھی دیکھنے کے قابل نہیں رہیں, ایسے حالات ہو گئے. سر بالکل. اچھا لاسٹ منٹ رہ گیا ہے پشاور اور ملتان کے بارے میں ہم چاہیں گے کہ تھوڑا سا اگر آپ سمجھ لیں گے کیا ٹوٹا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹیکنیکلی تو ملتان جیت جائے گا, مومنٹم جس کا ٹوٹتا ہے اسی کے ساتھ ہوں, میں کمزور لوگوں کا ساتھ دیتا ہوں. ملتان جیتے گا میچ, مگر میں ویسے بھی چاہتا ہوں کہ ملتان جیتے کو پشاور جیت جائے گا نا تو جو کرش رہ گیا اور دوسری چوتھی ٹیموں کا وہ ذرا کلیئر ہو گا. تو میں نہیں چاہتا کلیئر ہو, آخر تک ماحول رہنا چاہیے. تو ملتان آپ کو لگتا ہے, آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ ملتان. سر میں نے کبوتر کو بڑھایا تھا, اب تو ہماری سوچ تو ختم ہو گئی, کبوتر ہی کہے گا, کبوتر نے ملتان کا ہی کہا ہے. ملتان کا ہی کہا ہے. بالکل جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں دونوں ٹیمیں اپنے جو حالیہ میچز ہیں ہاری ہے, اور ملتان کی بات کی جائے تو وہ اتنے بڑے مارجن سے تو نہیں ہاری ہے, لیکن پشاور زلمی کو یہ جو ہے فیڈ بیک ان کے پاس تو ہوگا کہ وہ جس طریقے سے ایک بڑا ہدف بنایا, لیکن اس کے بعد بھی جو ہے ایک اچھا خواب دیکھا جو چکنا چور ہو گیا. تو اس طریقے سے جو ہے ایک اچھا کریڈٹ ہے ملتان سلطان آج ایکسپریس کر سکتی ہے. ملتان کر سکتی ہے. سر آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو میں اس کا جواب آپ کو دیتا ہوں, لیکن یہ بتائیں کہ ایم ایس دھونی کتنے سال کی عمر میں ریٹائر ہوئے تھے کرکٹ سے؟ 35 ابو تھے وہ. جی جی جی. اور میرے پیارے دوست نے بھی ایک بات بتائی کہ پی سی بی سوچ رہا ہے کہ سینئر کھلاڑیوں کو ریسٹ دیں. وہی شاید آپ کی کیا ایج ہے, آپ ریسٹ دینے کے لیے جا رہے ہیں ان کو؟ تو یہ کون سی پالیسی ہے؟ شاہین شاہ فرید نے کیا کیا ہماری ٹیم کے ساتھ, 2 بار ان کو کپتان بنانے جا رہے ہیں. تو رشتہ داری نبھانی تھی, تو ماضی میں بھی تو باپ اور بیٹوں کے درمیان جنگیں ہو گئی تھیں اصول پر. صحیح بات ہے, بالکل. رشتہ داری سے کام نہیں ہوتا. بالکل. ملتان لگ رہا ہے. سر آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں جی ٹف میچ ہے, لیکن جو پہلے بیٹنگ کر کے بڑا ٹوٹل کر لے گا نا وہی ٹیم جیت جائے گی. ٹھیک ہے جناب. اور سحر کو کیا یہ سیاسی بیان ہے, بالکل. اور لگتا ہے ایسا ہے کہ ملتان جو ہے وہ غالباً جیت سکتا ہے, اور وہی اس کی وجوہات جو سامنے آ رہی ہے کہ ٹیکنیکل بنیادوں پر ہی ہم تجزیہ کرتے ہیں یا تبصرہ کر سکتے ہیں. ملتان کا ایک چانس زیادہ نظر آ رہا ہے. اور باقی آپ کے لیے سب کے لیے ایک شعر ہے, ہم تو ڈوبے ہیں سر, ہم تجھے بھی لے ڈوبیں. بالکل. اور اسی شعر کے ساتھ جو ہے پروگرام کا وقت بھی اختتام کو پہنچ رہا ہے. تمام آپ لوگوں کا بے حد شکریہ کہ آپ لوگ تشریف لائے. مجھے اور سحر فاطمہ کو بھی اجازت دیجیے گا. اللہ کے